बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे नाजरीन और सामीन, मेरे किसान भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका भाई हाफिज़ वसीम मोहम्मद ख़ान, और आज का प्रोग्राम मेरे उन किसान भाइयों के लिए है जो अपने आप को प्रोग्रेसिव फार्मर्स कहते हैं, जो इस मुल्क में तब्दीली लाना चाहते हैं, जो अपनी फसल की ज़बान को जानना चाहते हैं। ये प्रोग्राम उन लोगों के लिए कतई नहीं है जिनका यकीन या इल्म यहाँ तक महदूद है कि ज़िम्मेदार भाइयों 2 गट्टू नीचे डालें और 2 गट्टू ऊपर डालें। ये उन लोगों के लिए नहीं है, तो वो अपना वक्त बर्बाद ना करें। मैं आगे चलने से पहले अपने उन किसान भाइयों के लिए जो इस इल्म को हासिल करना चाहते हैं, अल्लामा इकबाल के 2 शेर पेश करना चाहता हूँ। अल्लामा इकबाल ने यह फरमाया कि मंजिल से आगे बढ़कर मंजिल तलाश कर, और मिल जाए तुझको दरिया तो समुंदर तलाश कर। हर शीशा टूट जाता है पत्थर की चोट से, पत्थर ही टूट जाए वो शीशा तलाश कर। आज का प्रोग्राम यही है, इसलिए कि मैंने किसी प्रोग्राम में ये बताया था कि मैं आप लोगों को एग्रीकल्चर साइंटिस्ट बनाना चाहता हूँ। सामीन, आप देखते हैं कि जब हमारा कोई बच्चा पैदा होता है घर के अंदर, तो हमारा ताल्लुक़ होता है बच्चों के डॉक्टर से, और जब माएँ वहाँ पर जाती हैं तो बच्चों की दिन ब दिन जो तब्दीली आती है उसकी तस्वीरें वहाँ दिखाई जाती हैं, और ये भी दिखाया जाता है कि पहले दिन क्या देना है, दूसरे दिन क्या देना है, 1 महीने के बाद क्या देना है, 6 महीने के बाद क्या देना है। यानी उनकी ग़िज़ाई ज़रूरियात उसकी कारकर्दगी के मुताबिक और ग्रोथ के मुताबिक वो आगे चलती है। बिल्कुल इसी तरीके से दुनिया के अंदर कोई पैमाने बने हुए हैं इस बात के कि आपकी फसल जिस दिन आपने बीज लगाया और उस वक़्त तक जब तक वो बीज के लिए तैयार हो गई, इसे कहते हैं सीड टू सीड। इस पूरे लम्हे के दौरान कौन कौन सी तब्दीलियाँ पौधे में नमूदार होती हैं, और वो तब्दीलियाँ आपको क्या बताती हैं, और उनके अंदर किस किस मौके पर कौन कौन सी चीज़ देनी है, ताकि ऐसा ना हो कि आप उस वक़्त वो चीज़ दें जब उसको ज़रूरत ना हो। तो ये इस बात के लिए ज़रूरी है कि आपको पता होना चाहिए कि 50वें दिन पर मैंने क्या देना है, 75 वाले दिन पर मैंने क्या देना है, 90 दिन वाले दिन पर मुझे क्या देना है। इस तरह आपकी कास्ट ऑफ प्रोडक्शन भी घटेगी, और आपकी जो मामूल के मुताबिक जो ग्रोथ है फसल की, वो भी भरपूर होगी। इसके लिए मैंने तलाश किया है डॉक्टर फारूक साहब को, सुल्तान काबूस यूनिवर्सिटी में इस छोटी सी उम्र के अंदर ये प्लांट साइंसेज फैकल्टी के हेड हैं, और मैंने दरख्वास्त इनसे ये की है कि जो दुनिया के अंदर 4-5 स्केल्स हैं, उनमें से जो सबसे ज़्यादा जो हम पर लागू होती है उसका नाम है फीक स्केल। और मैंने गुजारिश ये की है कि आप तालिब इल्मों से बात नहीं कर रहे, बल्कि हमारे जो किसान भाई हैं आप उनसे बात कर रहे हैं। तो फीक स्केल क्या है, और फीक स्केल को हम किस तरह फॉलो कर सकते हैं, और उसके नतीजे के अंदर हमारी पैदावार कैसे बढ़ सकती है, और फीक स्केल को देखने के बाद हमें कैसे पता चलता है कि नाइट्रोजन की मिकदार मैंने कितनी देनी है और कब तक देनी है, पोटाश और फास्फोरस मैंने कब देना है, माइक्रो एलिमेंट्स की कब ज़रूरत है, कीड़े मुझे कब नज़र आएंगे, बीमारियां मुझे कब नज़र आएंगी। तो मैंने उनसे दरख्वास्त की है, और मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि आज वो उसके लिए तैयार है। मैं बिरादरम डॉक्टर फारूक साहब से गुजारिश करूंगा कि वो फीक स्केल के बारे में हमारे किसान भाइयों को बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया हाफिज़ वसीम मोहम्मद खान साहब, आपने बहुत अहम मौजू का इंतखाब किया, बड़ा तफसील से तारफ़ करवाया आपने मौजू का। मैं ये बात दोबारा यहाँ दोहराना चाहूँगा कि आज का जो मौजू है ये आम किसानों के लिए नहीं है, बल्कि ऐसे प्रोग्रेसिव फार्मर्स के लिए है जो एग्रीकल्चर की बुनियादी तालीमात से वाकिफ़ हैं, बुनियादी टर्म से वाकिफ़ हैं, पौधे के मुख्तलिफ ग्रोथ साइकिल और स्टेजेस से वाकिफ़ हैं, जिन मराहल से पौधे गुजरते हैं उनको बखूबी जानते हैं। जिस तरह इंसान की ज़िंदगी में इन्फेंसी, बचपन, लड़कपन और फिर बुढ़ापा आता है, उससे पहले जवानी भी, बिल्कुल ऐसे ही पौधों की ज़िंदगी में भी मुख्तलिफ मराहल आते हैं। बीज से शुरू होने वाला पौधों की ज़िंदगी का साइकिल बीज ही पे ख़त्म होता है, जिसको हम सीड टू सीड साइकिल भी कहते हैं। पौधों की ग्रोथ स्टेजेस को मापने के लिए दुनिया में मुख्तलिफ ग्रोथ स्केल इस्तेमाल होते हैं। जो 4 बड़े बड़े ग्रोथ स्केल दुनिया में इस्तेमाल होते हैं उनमें फीक स्केल है, हाउन स्केल है, BBHC स्केल है और ज़ोडिक स्केल है। हर स्केल के मुख्तलिफ पैमाने हैं, मुख्तलिफ स्केल्स हैं, मुख्तलिफ नंबर हैं, जिसकी बुनियाद पे ये ग्रोथ स्टेजेस को आइडेंटिफाई करते हैं।
اور ان کی مدد سے کراپ کو سنبھالنے میں، کراپ کی نشو و نما میں اور اچھی پیداوار لینے میں امید و معاون ثابت ہوتے ہیں۔ زوڈیک اسکیل اور BBSC اسکیل عام طور پہ یورپ میں استعمال ہوتے ہیں، جبکہ جو فیک اسکیل ہے یہ USA میں اور ریسٹ پارٹ آف دا ورلڈ میں استعمال ہوتا ہے۔ ہماری چونکہ آج کی گفتگو ایک ہی گروس اسکیل کے متعلق ہوگی، ہمارا فوکس فیک اسکیل کے متعلق ہوگا۔ اگر آپ فیک اسکیل پہ نظر دوڑائیں تو آپ کو پتہ چلے گا، اور یہ دیکھیں اس تصویر میں بھی، کہ فیک اسکیل کے مطابق گندم کو 11 مختلف حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ جو پہلا مرحلہ ہے جس کو فیکس 1 بولتے ہیں، یہ اگاؤ سے لے کے پودے کے زمین سے باہر نکلنے تک ہے۔ یہ بہت اہم مرحلہ ہے اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کہ کیا جو اگاؤ ہم چاہتے ہیں، جو پودوں کی تعداد ہم چاہتے ہیں، کیا وہ پوری ہے یا وہ پوری نہیں ہے۔ اسی مرحلے پہ ہمیں جڑی بوٹیاں کنٹرول کرنا ہوتی ہیں۔ اسی سٹیج پہ پھر پتے باہر نکلنا شروع ہوتے ہیں، اور پتوں ہی کی تعداد کی بنیاد پہ اس کے پھر سب سکیلز بھی ہیں۔ مثال کے طور پہ اگر ایک پتا نکلا ہے تو ہم 1.1 فیک سکیل اس کو کہیں گے۔ اگر 3 پتے نکلے ہیں جو انفولڈڈ پتے ہیں تو اس کو 1.3 سٹیج اس کو بولیں گے۔ جو دوسرا مرحلہ ہے، اس کے بعد یہ آپ دیکھیں، دوسرا جو فیک سکیل کے مطابق سیکنڈ ہے، اور جو تھرڈ ہے، یہ دوسرا اور تیسرا یہ آپس میں جڑے ہوئے ہیں۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ ٹرلنگ سے متعلق ہیں۔ جو گروتھ سٹیج 2 ہے، یہ ٹرلنگ یا جھاڑ بنانے کے عمل کے آغاز کو انڈیکیٹ کرتا ہے، اس کی نشاندہی کرتا ہے کہ پودے ایگزلری یا سائڈ شوٹ، جس کو ہم ٹلر یا جھاڑ کہتے ہیں یا نالیاں کہتے ہیں، ان کے بنانے کا عمل آغاز ہوا۔ عام طور پہ بڑا مشکل ہے کہ جو فیک سکیل کی سٹیج 2 ہے اور 3 ہے، ان کے درمیان کوئی حد بندی کی جائے، لیکن پھر بھی آسانی کے لیے جب ٹلرنگ کا آغاز ہو اس کو فیک سکیل 2 کہا جاتا ہے، اور جب ٹلرنگ بالکل مکمل ہو جائے اس کو فیک سکیل 3 کہا جاتا ہے۔ یہاں اس سٹیج پہ جو ٹلنگ ہے یہ بالکل مکمل ہوگی، جتنے ٹلر پلانٹ نے بنانے تھے، پودے نے بنانے تھے، گندم کے پودے نے وہ بنا لیے۔ اور یہاں بھی جو ہے جو فیک سکیل 2 ہے، اس میں اور فیک سکیل 3 کے درمیان فیک سکیل 2 کے مختلف سٹیجز ہیں۔ یہ ٹلر کی تعداد پہ ڈپینڈ کرتا ہے، جس کو جب ہم کو نام دیتے ہیں۔ مثلا اگر جو فیک سکیل ہے وہ 2.1 ہوگا، اس کا مطلب ہے 1 ٹلر بن چکا، اور اگر فیک سکیل کا نمبر 2.3 ہوگا، اس کا مطلب ہے 3 ٹلر جو ہے وہ بن چکے ہیں۔ یہ سٹیج جو ہے یہ بہت اہم ہے، جو سٹیج 2 اور سٹیج 3 ہے۔ یہاں نائٹروجنس کھادیں جو ہیں وہ ہمیں ڈالنا ہوں گی۔ پہلی ڈوز جو ہے وہ ہم پلانٹنگ کے وقت ڈالتے ہیں، دوسری جو ڈوز ہے یہ ہمیں سٹیج 2 اور سٹیج 3 پہ ڈالنی چاہیے، کیونکہ یہ بہت اہم مرحلہ ہے جب پودا جھاڑ بنانے کا عمل شروع کرتا ہے، اور ٹلر کی تعداد اگر کم رہ جائے تو پیداوار میں بہت کمی آتی ہے۔ اسی سٹیج پہ ہم سرگاب اگر استعمال کریں، یہ بھی پودے کی جھاڑ بنانے کی صلاحیت میں اضافے کا سبب بنتا ہے۔ اگلا جو مرحلہ ہے یہ سکیل فیک سکیل سٹیج 4 اور 5 پہ مشتمل ہے۔ یہاں جو ہے ٹلر چونکہ پچھلی سٹیج پہ بن چکے، تو اس کے بعد جو ہے وہ پودا ایریکٹ ہونا شروع ہوتا ہے بہت واضح طور پہ۔ یہاں رنگ تھوڑا ڈارک ہوتا ہے پودے کا، پودا زمین کے بالکل باہر اپرائٹ پوزیشن کی شکل اختیار کر لیتا ہے، جیسا ہمیں یہاں پہ نظر آ رہا ہے، بالکل اپرائٹ پوزیشن ہے۔ اس سے پہلے جو ہے وہ بالکل زمین کے آس پاس ہے۔ میں اگلی سلائیڈ میں آپ کو مزید اس کی جو ہے وہ تصویریں انشاءاللہ دکھاؤں گا۔ اس سٹیج پہ یعنی سٹیج 5 پہ بھی اگر کوئی ٹلر نکل آئے، بعض دفعہ بنتا ہے، ٹلر بن جاتے ہیں موسمی حالات کی وجہ سے، مینجمنٹ کی وجہ سے، تو اس کا ییلڈ میں کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہوتا۔ یعنی اگر جو فیک سکیل 5 یا اس کے بعد کوئی بھی ٹلر آئے تو اس کا کوئی جھاڑ بنانے میں، پیداوار میں کوئی اثر نہیں ہوتا۔ یہ سٹیج بہت اہم ہے۔ اس سٹیج پہ بھی ہمیں جو ہے وہ نائٹروجن اپلائی کرنا چاہیے، اور اگر جڑی بوٹیاں جو ہیں وہ پہلے ہم نے ہربیسائڈ اپلائی نہیں کیا اور کچھ مزید جڑی بوٹیاں ہمیں نظر آ رہی ہیں، تو یہ اس سٹیج پہ ہمیں نائٹروجن بھی اپلائی کرنا ہوگا، ٹاپ ڈریسنگ نائٹروجن کی، اور جو ہے وہ ہمیں اگر پوسٹ ایمرجنٹ ہربیسائڈ استعمال کرنے کی ضرورت ہے جڑی بوٹیاں کنٹرول کرنے کے لیے، تو پھر یہاں ہم اپلائی کریں گے۔ جو اگلی سٹیج ہے فیک سکیل 6، یہاں سے پھر وہ نوڈ بننے کا عمل شروع ہوتا ہے، نوڈ انٹر نوڈ، اور یہاں پودا لمبا ہونا شروع ہوتا ہے، جس کو ہم جائنٹنگ سٹیج یہاں پہ بولتے ہیں۔ پہلا نوڈ ویزیبل ہوگا جو ہے وہ شوٹ کی یا تنے کی بنیاد پہ۔ اگر فرسٹ نوڈ ویزیبل ہو اس کو ہم 6.0 سٹیج بولتے ہیں۔ اگر ایک نوڈ جو ہے وہ بالکل واضح ہو جائے تو اس کو پھر اگلا مرحلہ 6.1 ہم بولتے ہیں۔
تو یہ وہ سٹیج ہے جہاں پہ جو ریپروڈکٹیو ٹلر ہیں وہ بہت واضح طور پہ نظر آنا شروع ہوتے ہیں. اگلی جو سلائیڈز ہیں ان میں میں تصویر کی مدد سے بتانے کی کوشش کروں گا اور یہ عمل جاری رہتا ہے. سٹیج 2 سوری جو سٹیج 6 ہے یہاں اور اس کے بعد جو ہے ہمیں کوئی نائٹروجن اپلائی نہیں کرنی چاہیے. یہ کٹ آف سٹیج ہے نائٹروجن اپلیکیشن کے لیے. اگر ہم اس کے بعد بھی نائٹروجن اپلائی کریں گے تو پھر وہ یا تو اس کا فائدہ نہیں ہوگا, صرف پیداواری جو لاگت میں اضافہ ہوگا اور فائدہ کی بجائے نقصان بھی ہو سکتا ہے کہ پودے کی لمبائی زیادہ ہو جائے گی اور پھر لوجنگ والا جو فصل کے گرنے والا جو ہے وہ مرحلہ آ سکتا ہے. اس کے علاوہ گرین نیس زیادہ ہونے پہ ایفرڈ کے اٹیک میں بھی اضافہ ممکن ہے, کچھ علاقوں میں یہ دیکھا گیا ہے. اس کے بعد جو ہے وہ فیک اسکیل 7 اور 8 ہیں, یہ نوڈز کی تعداد مزید بڑھتی ہے اور تقریباً جو ہے جو فیک اسکیل 7 ہے اور 8 ہے یہ بالکل جڑے ہوئے ہیں. یعنی فیک اسکیل 7 سے 8 تک کا سفر جو ہے یہ چند دنوں کا ہے, یہ ایک ہفتے کم و بیش 5 سے 10 دن اس پہ لگتے ہیں. یہاں پہ جو فلیگ لیف ہے یہ ویزیبل ہونا شروع ہوتا ہے. یہ فلیگ لیف ہے, فلیگ لیف بالکل نظر آتا ہے. اگلی تصویروں میں میں مزید وضاحت سے بیان کروں گا. جو فیک اسکیل 8 ہے یہ بہت کرٹیکل ہے. یہ کرٹیکل کیوں ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پہ جو ہے وہ جو سٹا ہے وہ بننا شروع ہو چکا, وہ تھوڑا ویزیبل بھی ہونا شروع ہوگا. یہاں پہ کسی قسم کی پانی کی کمی نہیں آنی چاہیے. اگر پانی کی کمی آئے گی یا کسی قسم کے نامساعد حالات ہوں گے تو پیداوار میں بہت اضافہ ممکن نہیں ہو سکے گا, کمی اس سے ہوگی. یہاں پہ ہمیں دیکھنا ہوگا کہ کوئی جو ہے وہ کوئی ڈیزیز تو نہیں ہے, فولیو ڈیزیز تو نہیں ہے. اسکاؤٹنگ کرنی چاہیے, جو ہے اگر چاہے ضرورت ہو تو فنجی سائڈ بھی اپلائی کیا جا سکتا ہے ڈیزیزز کو کنٹرول کرنے کے لیے. اب اس کے بعد جو ہے وہ فیک اسکیل 9 سے جو 11 والا مرحلہ ہے, یہاں پہ جو سٹا ہے وہ باہر آ جاتا ہے, پھر ہیڈنگ نظر آتی ہے اور پھر میچورٹی کی طرف سفر شروع ہوتا ہے. یہ جو فیک اسکیل جو ہے 8 سے چند ہی دنوں بعد جو ہے ہفتے کے اندر اندر فیک اسکیل 9 شروع ہو جاتا ہے, جب سٹا بالکل واضح طور پہ نظر آ جاتا ہے, لیگیول بہت ویزیبل ہوتا ہے, لیف شیٹ ویزیبل ہوتی ہے. سٹے کے باہر آنے کے بعد جو سٹے کے اوپر زردانی نظر آتے ہیں جن کو پولن گرین ہم کہتے ہیں. پھر پولینیشن کا عمل ہوگا اور پولینیشن کے بعد فرٹیلائزیشن کا, اور فرٹیلائزیشن کے بعد جو فلیگ لیف میں بنی ہوئی خوراک ہے وہ بنتے ہوئے دانوں تک پہنچے گی. اگر اس دوران یعنی جو بوٹ سٹیج سے آنورڈ کسی قسم کی ہیٹ سٹریس آئے, ہیٹ ویو آئے تو پیداوار میں اچھی خاصی کمی ہو سکتی ہے. اگر تو سٹا نکلتے وقت یا نکلنے کے چند دن بعد ہیٹ سٹریس آئے تو دانوں کی تعداد کم ہوگی کیونکہ پولینیشن کا عمل متاثر ہوگا, اور پولینیشن کے علاوہ جو فرٹیلائزیشن کا عمل ہے وہ بھی متاثر ہوگا جس سے دانوں کی تعداد کم ہوگی. لیکن اگر اس کے بعد کسی قسم کی ہیٹ سٹریس آئے تو پھر دانوں کی تعداد کے علاوہ دانے کا وزن بھی اچھا خاصا متاثر ہوگا. یہاں جو ہے ان سٹیجز پہ اگر ضرورت ہو ہیٹ ویو آئے تو سرگاب کا استعمال جو ہے وہ معمول ثابت ہو سکتا ہے. حافظ صاحب نے پچھلی ویڈیو میں بتایا آپ کو کہ اس میں یہاں پہ تھا یوریا کا جو ہے وہ اس کی اپلیکیشن معاون ثابت ہو سکتی ہے. اور اگر پہلے مائکرو نیوٹرینٹ کسی وجہ سے اپلائی نہیں کی جا سکے بورون اور زنک تو اس سٹیج پہ ان کو اپلائی کرنا بھی اچھا خاصا فائدہ مند ہوگا. نہ صرف ڈیزیزز کے اگینسٹ قوت مدافعت میں اضافہ ہوگا بلکہ پولینیشن اور فرٹیلائزیشن اچھی ہوگی. جو ہیٹ سٹرس کے اگینسٹ بھی وہ ٹالرنس میں اضافہ ہوگا. سرگاب کی اپلیکیشن بھی یہاں پہ افیکٹو ہوگی. اگر ہم جو ہے وہ آگے چلیں دیکھیں کہ جو ساری گروتھ سٹیجز ہیں جو گندم میں ہیں فیک اسکیل کے مطابق اس کو ہم 4 حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں. پہلا مرحلہ جو ہے اس کو ہم ٹلرنگ کہتے ہیں, یہ فیک اسکیل 5 تک ہے. اس کے بعد جو ہے وہ سٹیم ایلونگیشن کا ہے. سٹیم ایلونگیشن میں وہ بوٹنگ بھی آ جاتی ہے, فلیگ لیف اپیرنس بھی شامل ہے. پھر ہیڈنگ ہے جب سٹا جو ہے وہ باہر آ گیا, اور اس کے بعد پھر رائپننگ ہے. تو اس میں جو عوامل جو ہیں وہ بہت اہم ہے, میں ان کی نشاندہی کی. یہاں پہ دیکھیے گا یہ فیک اسکیل 2 اور 3 کے درمیان ہے. ٹلنگ جو ہے یہ شروع ہے لیکن ابھی ٹلنگ مکمل نہیں ہوئی کیونکہ فیک اسکیل 2 ٹلنگ کے آغاز کو ظاہر کرتا ہے اور فیک اسکیل 3 جو ہے یہ ٹلنگ کے اختتام کی بابت بات کرتا ہے. تو یہاں ٹلنگ ہو رہی ہے لیکن ابھی ٹلنگ مکمل نہیں ہوئی. یہاں اگر آپ دیکھیں تو یہ گروتھ سٹیج 5 پہ ہے, ٹلنگ جو ہے وہ مکمل ہو چکی ہے. ایک انڈیویجول پودا کیسے نظر آتا ہے, اور اگر ہم اس کو کھیت میں دیکھیں
तो पौधे कैसे नजर आएंगे। ये जो है ये फीक स्केल 6 है, जिसको हम जाइंटिंग कहते हैं। यहाँ आप देखें तो नोड जो है ये सॉइल सरफेस है, जो ग्राउंड सरफेस है उसके बिल्कुल पास जो है वो पहला नोड हमें नजर आता है बेस ऑफ शूट के पास। जब ये आए तो इसका मतलब है जाइंटिंग स्टेज जो है फीक स्केल 6, और जाइंटिंग स्टेज वो आगाज उसका हो चुका। फीक स्केल 6 ही में जैसा मैंने पहले बताया था कि जो है वो हेड है, जो सिट्टा है, उसके बनने का अमल भी शुरू हो जाएगा। वो बहुत वाज़ेह तौर पे नज़र नहीं आता, लेकिन अगर हम गौर करें, यहाँ आप देखें जो मैं ये इंसर्कल कर रहा हूँ, तो यहाँ पे जो है ये वो आपको नज़र आएगा। यहाँ पे जो हेड है या सिट्टा है, इसके बनने का अमल शुरू हो चुका होगा। तो ये बहुत क्रिटिकल स्टेज है, बहुत अहम स्टेज है। फीक स्केल 9 में जो है ये फ्लैग लीफ, जो ऊपर वाला पत्ता है जो सिट्टे को लपेट के रखता है, इसको ये वो हाफिज साहब ने को और नाम दिया है, पता नहीं, अलंबरदार या झंडे वाला पत्ता, वो यहाँ पे फुल्ली डेवलप्ड है। सिट्टा भी सारा बाहर ही निकला, लेकिन थोड़ा सा ऑन्स हमें नजर आ रहे हैं। जो फीक स्केल 10 है, जिसको बूट स्टेज हम कहते हैं, यहाँ पे देखें सिट्टा थोड़ा सा नजर हमें आ रहा है, विजिबल है, लेकिन सारा बाहर नहीं निकला। ये बहुत क्रिटिकल स्टेज है। फिर जो है जब सिट्टा बाहर निकल आए और ये हमें जो है वो एंथर नजर आ रहे हैं, पोलन ग्रेन नजर आ रहे हैं, जरदानी जिसको हम बोलते हैं, ये जो है ये पर पोलिनेशन में हेल्प करते हैं। इसको हम एंथेसिस बोलते हैं। जब पोलन ग्रेन जो है बहुत विजिबल हों एंथस के ऊपर जो सुनहरी छोटे छोटे दाने नजर आते हैं गोल्डन कलर के, उनको हम पोलन ग्रेन बोलते हैं, और ये बहुत अहम है। अगर इस मरहले पे किसी किस्म की हीट स्ट्रेस आए तो जो पोलन ग्रेन है उनका उगाव मुतासर होता है, पोलिनेशन मुतासर होती है, और फर्टिलाइजेशन भी मुतासर होती है, जिससे पैदावारी अमल जो है वह बहुत मुतासर होता है। अब इस स्लाइड पे अगर आप गौर करें, यहाँ पे खुलासा है सारी गुफ्तगू का कि हमें कब क्या करना चाहिए। जो फिक्स स्टेज 1 है, यहाँ पे हमें देखना होगा कि हमारी इमरजेंस अच्छी है, जितने पौधे हमें चाहिए वो हैं, अगर नहीं है तो हम गैप फिलिंग कर सकते हैं, दोबारा रीसीडिंग कर सकते हैं, जो मसाइल हैं उन पे काबू पाने की कोशिश कर सकते हैं। ये वो मरहला भी है जब हमें जो जड़ी बूटियों देखना होंगी कि अगर जड़ी बूटियाँ कंट्रोल करने के लिए हमें हर्बिसाइड इस्तेमाल करना है तो हर्बिसाइड हमें इस्तेमाल करना होगा। जो फिक्स स्टेज 2 और 3 है, ये टिलरिंग की बाबत है। यहाँ पे नाइट्रोजन एप्लीकेशन हमें करना होगी ताकि टिलरिंग बेहतर हो, लेकिन बहुत ज़्यादा नाइट्रोजन अप्लाई नहीं करें, बेहतर है नाइट्रोजन को सबलेट्स में करें, कुछ बेसल डोज पे, कुछ यहाँ और कुछ उसके बाद आप अप्लाई करें। जो फिक्स स्टेज 4 है, यहाँ पे पोस्ट इमरजेंस जो हर्बिसाइड्स हैं, अगर आपने वो अप्लाई नहीं पहले की जड़ी बूटियाँ हैं वहाँ पे वो अप्लाई करनी चाहिए। जो फिक्स स्टेज 4 है, यहाँ पे जो बाकी मादा नाइट्रोजन है वो अप्लाई करें। सुरगाब की एप्लीकेशन भी इफेक्टिव होगी। हर्बिसाइड जो है ये आखिरी मरहला है, इसके बाद हर्बिसाइड अप्लाई आप नहीं कर सकते। अभी भी अगर कोई जड़ी बूटियाँ हैं तो आप हर्बिसाइड जो है वो अप्लाई कर सकते हैं, इसके बाद कोई हर्बिसाइड अप्लाई नहीं करें, क्योंकि जो क्रिटिकल पीरियड है उसके बाद वो ख़त्म हो चुका होगा। जो फिक्स स्टेज 6 है, इस पे और इसके बाद आप नाइट्रोजन अप्लाई नहीं करें, ये कट ऑफ है। अगर ज़रूरी हो तो फोलियर एप्लीकेशन आप कर सकते हैं यूरिया की, लेकिन फोलियर एप्लीकेशन के अलावा आप नहीं करें। फोलियर एप्लीकेशन आपको पता है बहुत जो है वो डिल्यूट महलूल बना के वो हम अप्लाई करते हैं पानी में, उसको हल करके। अगर नज़र आए कि नाइट्रोजन की कमी है तो हम फोलियर स्प्रे कर सकते हैं। फिक्स स्टेज 6 पे देखें, ये एफर्ट तो नहीं है, या और इंसेक्ट पेस्ट अगर डिजीजेज हैं तो उनको कंट्रोल करने की कोशिश करनी चाहिए अगली स्टेज तक, फिक्स स्टेज 8 तक। जो फिक्स स्टेज 9 है, यहाँ पे दोबारा हमें डिजीज को देखना होगा। अगर माइक्रोन्यूट्रेंट जो है वो हमने उगाव के वक्त, बिजाई के वक्त जो है वो अप्लाई नहीं किए, तो ये वो मरहला है जहाँ पे हम जिंक और बोरॉन अप्लाई कर सकते हैं। जो जिंक की एप्लीकेशन है, या ना सिर्फ पैदावार में बढ़ने का सबब बनेगी, बल्कि इसके अलावा जो ग्रेन है, जो दाने जो हम खाएंगे, उनमें भी जिंक की मिकदार बढ़ने की वजह बनेगी, और जिंक की ज़्यादा मिकदार ये इंसानी सेहत के लिए भी बहुत अच्छी है। बोरान अगर अप्लाई नहीं किया और ज़मीन में बोरान की कमी है, जो गंदम से पहले वाली फसल थी उसमें बोरान अप्लाई नहीं की, तो अब बोरान अप्लाई की जा सकती है। बोरान जो है ना सिर्फ पोलिनेशन को, फर्टिलाइजेशन को बेहतर करने में हेल्प करेगी, खासतौर पर अगर टेम्परेचर बढ़ जाए, बल्कि जो है ये बीमारियों के खिलाफ ही कुव्वत मदाफ़त बढ़ाने में ये मदद करती है। सुरगाब जो है यहाँ अप्लाई करना वो फ़ायदेमंद हो सकता है, जो हीट स्ट्रेस से बचाने के लिए और दाना बनने के अमल को बेहतर बनाने के लिए। और फिर जो फिक्स स्टेज 10 है, इस पर दोबारा देखना होगा कि एफर्ट तो नहीं आ गया, कि अब कोई फंगल बीमारी तो नहीं आ गई।
تو بہت شکریہ محترم حافظ صاحب، آپ نے موقع دیا کہ میں گندم کی مینجمنٹ ہے گروتھ سٹیجز کے مطابق اس کے متعلق بات کر سکوں۔ جی شکریہ جناب ڈاکٹر فاروق صاحب، میری دعا ہے اور میرے سب بھائیوں کی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور ترقی سے نوازے، آپ کے علم میں اضافہ ہو۔ آپ نے جس سہل انداز کے اندر فیڈ سکیل کی پوری تصویر کھینچی ہے اور میرے کسان بھائیوں کو بتایا ہے کہ ہم نے نائٹروجن کب روک دینی ہے، پانی کی ہمیں کب ضرورت ہے، میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ترقی سے ہمکنار فرمائے۔ اور میں اپنے بھائیوں سے درخواست کرتا ہوں کہ علم کی تلاش کے اندر جہاں سے بھی ملتا ہے آپ یہ توق و دور رکھیں، اور اس کے نتیجے کے اندر اس ملک کو جو فوڈ سیکیورٹی کی ضرورت ہے کہ آپ کم ایکڑز میں اتنی پیداوار لے لیں جتنی زیادہ ایکڑز میں نہیں ملتی۔ تو میں اس گزارش کے ساتھ آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا، اگلے پروگرام تک خدا حافظ۔